ہمارے نمائندے سردار ٹیپو علی خان کے مطابق دی ریزیڈنس کلیکس پرائیویٹ لمیٹڈ اور ترکی کی اے ڈی او کمپنی کے زیر اہتمام لاہور چیمبر آف کامرس اور پاکستان کونسل آف آرکیٹیکٹس اینڈ ٹاؤن پلانرز کے تعاون سے لاہور چیمبر آف کامرس کے آڈیٹوریم میں پاکستان میں ماحول دوست تعمیرات اور نئے کاروباری مواقع کے عنوان سے ایک نشست کا اہتمام کیا گیا۔ آج لاہور میں دی ریزیڈنس کلیکشن پرائیویٹ لمیٹڈ اور ترکی کی اے ڈی او کمپنی کے زیر اہتمام لاہور چیمبر آف کامرس اور پاکستان کونسل آف آرکیٹیکٹس اینڈ ٹاؤن پلانر کے تعاون سے لاہور چیمبر آف کامرس کے آڈیٹوریم میں پاکستان میں ماحول دوست تعمیرات اور نئے کاروباری مواقع کے عنوان سے نشست کا اہتمام کیا گیا، جس کی صدارت لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے صدر جناب عرفان اقبال شیخ نے کی، اور مہمان خصوصی کے فرائض پاکستان کونسل آف آرکیٹیکٹس اینڈ ٹاؤن پلانر کے چیئرمین ماہر تعمیرات جناب کلیم صدیقی نے انجام دیے۔ اس تناظر میں تقریب سے جناب عرفان اقبال شیخ اور جناب کلیم صدیقی کے علاوہ ماہر تعمیرات جناب زاہد عثمان اور انسٹیٹیوٹ آف آرکیٹیکٹس پاکستان لاہور کے چیئرمین جناب عمر سعید نے بھی خطاب کیا۔ ترکی سے ایڈو کمپنی کے ڈائریکٹر اسپورٹ جناب اونر دیار نے کمپنی کی مختلف موضوعات اور ان کے ماحولیاتی اثرات کے بارے میں بتایا۔ تقریب میں ملک کے مختلف شعبہ جات زندگی کے سیدھا سیدھا افراد نے شرکت کی اور اے ڈی او کمپنی اور ٹی آر سی کے اس اقدام کو سراہا، اور ٹی آر سی کے نمائندے نے اپنے گفتگو دوران پاکستان میں ماحول دوست تعمیراتی کاروباری مواقع اور قوانین کے بارے میں ایوان کو تفصیل سے آگاہ کیا، اور تقریب کے آخر میں مہمان خصوصی نے سب کو ایوارڈوں سے نوازا۔ کنسٹرکشن جو اینٹیں بناتے ہیں بھٹے، ان سب کو ہمیں گرین کرنا پڑے گا، وہ گرین ہوں گے تو یہاں پہ انوائرمنٹ بہتر ہوگی۔ یہ جو اسموک کا اور جو آئے دن یہاں پہ پولوشن کا ایک طوفان مچا ہوا ہے، جس کی وجہ سے ہمارے بچے بیمار ہو رہے ہیں، اس کے اوپر ہمیں سب کو مل کے کام کرنا پڑے گا۔ لاہور چیمبر اس میں ہمیشہ بڑھ چڑھ کے آگے حصہ لیتا رہا ہے، آگے بھی لے گا انشاءاللہ۔ ہم اس ایشوز کو لوگوں کو بتائیں گے، لوگوں کو اویئرنیس دینا چاہتے ہیں۔ میرا نام فیضان علی ہے اور میں دی ریزیڈنس کلیکشن یو پی وی سی ڈور ونڈوز میں ایز اے جنرل مینیجر کام کر رہا ہوں۔ آج ہم نے لاہور چیمبر آف کامرس کے اندر ایک سیمینار کا انعقاد کروایا ہے، جو جس میں ہمارے پاس جو ہمارے ترکی سے مہمان آئے ہوئے ایڈو گروپ سے، اس میں ہمارے پاس لاہور چیمبر آف کامرس کے چیئرمین صاحب بھی تشریف لائے ہوئے ہیں۔ اس کانفرنس کا مقصد پاکستان کے اندر یو پی وی سی ونڈوز کو انٹروڈیوس کروانا۔ دیتی ہیں ایئر ٹائٹ ونڈوز ہوتی ہیں اور آپ گھر کے انوائرمنٹ کو بڑے اچھے طریقے سے انجوائے کر سکتے ہیں اس میں۔ تو ہمارا اس کانفرنس کا مقصد یہی ہے کہ لوگوں کے اندر ان ونڈوز کے بارے میں اویئرنیس دی جائے، تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ ان ونڈوز کی طرف آئیں اور اپنے گھروں کو ہیٹ انسولیٹڈ ہاؤس بنائیں۔ اور اس میں میرا نام عمر سعید ہے، میں ریپرزینٹ کر رہا ہوں یہاں پہ آئی اے پی انسٹیٹیوٹ آف آرکیٹیکٹس پاکستان کے لاہور چیپٹر کو، آئی ایم دی کرنٹ چیئرمین دیئر۔ مجھے یہاں پہ انوائٹ کیا گیا ہے ٹو ایکچولی ریپرزینٹ ہماری جو کمیونٹی ہے اس کو کرنے کے لیے، آرکیٹیکٹس کو دیکھنے کے لیے کہ یہ جو پروجیکٹ یہاں پہ چلنے جا رہا ہے، اسٹارٹ ہونے جا رہا ہے، اس کو دیکھا جائے۔ میری جو ابھی تک ڈسکشنز ہوئی اور ابھی ہم پریزنٹیشنز دیکھ رہے ہیں۔ میرا نام سید عدیل علی، میں ایڈو میں ایز اے ایکسپورٹ سیلس مینیجر ہوں ایشیا فار ایسٹ کنٹریز کے۔ ہم ایڈو کو نئے طریقے سے لانچ کر رہے ہیں ٹی آر سی کے ساتھ پاکستان میں، اور نیو سولوشن فار پروفائل جو نئی جنریشن کے لیے ہم کام کر رہے ہیں یو پی وی سی سیکٹر میں۔ پاکستان میں اس سیکٹر میں بہت سی چیزوں میں ویک ہے پاکستان، کیونکہ پاکستان میں یو پی وی سی نہ نالج ہے نہ لوگوں کو پتہ ہے کہ پی وی سی کس طرح انوائرمنٹل سپورٹ ہے اور اس کے آپ کس طرح کن کن چیزوں میں استعمال کر سکتے ہیں بلڈنگ مٹیریل۔ Future of the profile system, name is Pamwood. This is composite profile and our certification in our hands, it means patent, just we are production that one, and we are exporting, main exporting to the Europe, and we want to enter to the Pakistan market with this new generation profile system.